अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट शाहिर रिजवान और आप देख रहे हैं नई खबर के साथ आज आपकी खिदमत में पेश हाजिर है। और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान का आइन और कानून क्या कहता है। पाकिस्तान का आइन जो है वो ताकतवर के लिए क्या है और एक आम आदमी के लिए क्या है। हमारे सियासी लीडर जो हैं वो पाकिस्तान के जो सियासी लीडर हैं उन्होंने इस वक्त जो आइन की बालादस्ती के लिए क्या काम किया और आइन पे कितना इम्प्लीमेंट किया। कल के वाक़े के बाद कल इमरान खान को इस्लामाबाद पुलिस जो है वो गिरफ्तार करने के लिए आई थी, लेकिन कानून जो था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के आगे कमजोर क्यों पड़ गया। इस हवाले से हम बात करेंगे। माहिर कानून दान चौधरी मुदस्सर हमारे साथ मौजूद है। हम उनसे पूछेंगे तो साहब क्या कानून जो है वो आम आदमी के लिए अलहदा है, क्या एक ताकतवर इंसान के लिए कानून अलहदा है, और आइन और हमारा जो कानून है वो क्या कहता है, और आम आदमी पर ही क्यों जो है आइन की पासदारी जरूरी है। जी चौधरी साहब। जी शाहिद रिजवान, अच्छा सबसे पहले तो मैं ये बात बता दूं कि हमारे आइन में और हमारे कानून में बड़ा वाक़या ये लिखा हुआ है कि हर शख्स बराबर होगा, हर शख्स को इंसाफ की फराहमी इक्वल होगी, चाहे कोई प्राइम मिनिस्टर होगा या चाहे कोई बाहर कोई एक पान फरोश बैठा होगा या चाहे कोई सिविल पर्सन होगा, उनके लिए कानून बिल्कुल सेम होगा। उनको इंसाफ की फराहमी इसी तरह मिलेगी जिस तरह की एक प्राइम मिनिस्टर को मिलेगी, जिस तरह के एक ब्यूरोक्रेट को मिलेगी, वैसे ही इंसाफ। ये वो बात है जो कानून और आइन में लिखा हुआ है, ठीक है। अब तो ये बात है सिर्फ लिखने की हद तक, बाकी जो बात है वो देखिए कोई किसी एक सियासी लीडर को या किसी को भी टारगेट नहीं करना चाहिए। बात यह है कि ये बात तो आपके सामने कि कानून और आइन की लचकियां किस तरह बखेरी जा रही हैं, ठीक है। एक आम आदमी के लिए सैटरडे वाले दिन, संडे वाले दिन हाई कोर्ट बंद होती है, उसके लिए इंसाफ की फराहमी सिर्फ 9 बजे से लेकर तो 3 बजे तक होती है, जबकि बाकी सारे मामलात में यहाँ पे संडे वाले दिन भी लोगों को जमानतें दी गई। इसके अलावा यहाँ पे और भी काफी सारे मामलात हैं, यहाँ पे तो सैटरडे वाले दिन भी स्पेशल कोर्ट से जो है वो बात का देखने में आगे खुल जाती हैं। अब ये क्या सूरत है, हर अगर खुलती है नो डाउट कि चीफ जस्टिस का ये उसके पास पावर्स है कि वो हर वक्त ऑन ड्यूटी होता है, मजिस्ट्रेट हर वक्त ऑन ड्यूटी होता है, हर वक्त 24 घंटे ऑन ड्यूटी होता है, सेशन जज हर वक्त ऑन ड्यूटी होता है। लेकिन मसला ये कि एक आम आदमी को भी इसी तरह ही इंसाफ मिलना चाहिए। इंसाफ सबको मिलना चाहिए, चाहे वो कोई पॉलिटिकल लीडर है, चाहे वो कोई आम आदमी है, चाहे जो भी है, इंसाफ सबको एक बराबर मिलना चाहिए। ये मैं कानून की बात बता रहा हूँ कि कानून में ये बातें लिखी हुई हैं। तो साहब मुझे एक बात बताइएगा, देखिए आइन और हमारा कानून जो है वो एक आम आदमी के लिए, अगर यही आम आदमी के पास पुलिस जाती तो किस तरह से उसकी गिरफ्तारी करती, किस तरह से वो जो है एक आम आदमी को कानून की पासदारी पे ये मजबूर करते। लेकिन एक ताकतवर इंसान जो खुद कंटेनर पे खड़ा होकर ये कहता था कि जो आइन और हमारा कानून है हम इसका वकार जो बुलंद करेंगे। लेकिन कल के वाक़े के बाद आप बताइएगा जी साहब, क्या इस पे तौहीन अदालत नहीं लगती? क्या जो कानूनी अदारे हैं, कल जो उन्होंने एसपी जो है वहां पे गिरफ्तार करने के लिए आया इमरान खान साहब को, तो आगे से जवाब मिला वो घर पे नहीं है। लेकिन एक आदमी होता तो उसके घर के दरवाजे तोड़ के उसको अंदर से उठाया जाना था। लेकिन एक आम आदमी के लिए और एक ताकतवर के लिए जो कानून है वो क्यों बराबर नहीं है? तो सर एक थोड़ा सा ये बताएं, क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि इस मुल्क में जो ताकतवर के लिए कानून अलग बना दिया जाए, एक आम आदमी के लिए कानून जो है वो अलग बना दिया जाए? तो साहब इस पे बारे में आप थोड़ा सा बताइएगा कि कल एसपी के साथ जो लोगों ने बदतमीजी की, जो कानून के साथ उन्होंने खिलवाड़ किया, उस बारे में थोड़ा सा आगाह कीजिएगा, अपनी कानूनी राय के साथ हमें आगाही दीजिएगा। देखिए शाहिद, हमें दोनों एंगल देखने होते हैं। एक आम आदमी है, उसकी गिरफ्तारी से या उसके अरेस्ट से कोई लॉ एंड ऑर्डर की सूरत खराब नहीं होती या नहीं। जब कोई पॉलिटिकल लीडर होता है तो ये सारे फैक्ट देखने होते हैं कि मुल्क में आइन इस बार में भी सुप्रीम है कि लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत है उसको भी तो मेंटेन रखना है ना। जहाँ से ये अमनो अमान के खराब होने का अंदेशा हो तो वहाँ पे कानून में भी उस सूरत में कोई गुंजाइश मौजूद है कि वहाँ पे देखना पड़ता है, क्योंकि सबसे पहले प्रायोरिटी है कि कानून यहाँ पे एक पीसफुल एटमॉस्फेयर हो, यहाँ पे लॉ एंड इन्फोर्स की सूरत खराब ना हो, ठीक है। उन सारी चीजों को मद्देनजर रखना होता है। बाकी जो बात आपकी है, ये जो बात आपने कही है
کہ ایک قانون دو حصوں میں علیحدہ نہ بنا دینا جانا چاہیے. ویسے یہ بات سے سوچا تو جا سکتا ہے, میرے خیال ہے جو صورتحال چل رہی ہے بنا ہی دینا چاہیے, ٹھیک ہے, کہ ایک لا بنا دینا چاہیے لا فور سول پرسن, ایک لا بنا دینا چاہیے لا فور بیوروکریٹ, لا فور پولیٹیشین, لا فور, اس طرح کی نا 2 کتابیں بنا دینی چاہیے علیحدہ سے نا, تاکہ پھر ساری چیزیں واضح ہو, کوئی غیر قانونی کام بھی نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو. یہ تو دیکھیں یہ قانون تو بات کی اب کی بات پارلیمنٹ بنا رہی ہے یا آئین پاکستان کا اب بن رہا ہے, یہ جس کائنات کی وجہ سے یہ دنیا بنی, یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں اس مقدس کائنات نے پہلے دن ہی بتا دیا تھا کہ قانون یہ ہے. آئین تو بات کی بات ہے نا, بعض ممالک تو آئین لکھے ہوئے ہی نہیں ہے, تو ان میں کیا لکھے ہوئے نہیں ہے تو ان میں کیا عمل نہیں ہو رہا, نہیں. قانون, آئین, وہ ساری چیزیں جو ہمیں آج سے 1400 سال پہلے بتا دی گئی تھی کہ سب کے لیے برابری ہونی چاہیے. آپ کی بات ٹھیک ہے, اگر نہیں ہو سکتا تو ٹھیک ہے, پھر 2 علیحدہ پاکستان میں 2 علیحدہ کتابیں بنا دینی چاہیے, کہ ایک عام آدمی کے لیے اور ایک جو عام آدمی کے علاوہ جو بھی آدمی ہے وہ بیوروکریٹ ہے, وہ کسی بھی گریڈ میں چلا جاتا ہے, اس کے لیے قانون بنا دینا چاہیے, ٹھیک ہے, اس کو ریسٹ نہیں کرنا چاہیے, اس کو ریسٹ تھوڑی کر دینا چاہیے. لیکن یہاں پہ لا اینڈ انفورس کی صورتحال کو دیکھنا بھی لا اینڈ انفورس ایجنسی کی ذمہ داری ہے. دوسری بات یہ دیکھیں, کورٹ نے قانون کے مطابق صرف آرڈر کرنا ہوتا ہے, کہ یہ دیکھیں قانون یہ نہیں دیکھتا کہ آگے کون ہے, آگے ایکس وائی زیڈ, قانون یہ دیکھنا ہے کہ اس بندے کی گرفتاری چاہیے تو قانون نے آرڈر کرنا ہے, باقی اس کو گرفتار کرنا, اس کو لے کے نا, یہ لا اینڈ انفورس ایجنسیوں کا کام ہے کہ وہ اس کو گرفتار کریں. وہ کیسے گرفتار کریں, وہ ان کی ذمہ داری ہے, وہ ان کی ڈیوٹی ہے. اگر قانون اتنا کمزور ہے کہ لوگوں نے بدتمیزی کیا وہ واپس چلا جائے, اس تو پھر جب مرضی کوئی 2-4 سے لوگ اکٹھے ہوں گے تو کوئی قتل کا کیس ہوگا, 2-4 سے لوگ اکٹھے ہو گئے تو گلے پا جائے گا پولیس واپس چلی جائے گی, پھر تو ایسا بھی ہو سکتا ہے. قانون اتنا کمزور نہیں ہے, ٹھیک ہے, پر یہ ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن پاکستان میں مجھے لگتا ہے شاید تھوڑی سی کمزور ہے. قانون تو بڑا خوبصورت بنا ہوا پاکستان کا, ہر چیز اس کے اندر لکھی ہے, بڑی بات لکھی ہوئی ہے, لیکن ہاں اگر امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا تو پھر یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, اس کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے کہ اسمبلی میں آواز اٹھانی چاہیے کہ 2 حصوں میں قانون کو بنا دیا جائے. جی تو صاحب ایک بڑی اہم بات ہے کہ دیکھیں اگر میں جو عمران خان صاحب ہے, مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو صاحب خان صاحب کو ایسا لگتا ہے کہ جو عدالتوں سے ان کو انصاف نہیں ملنے والا, جو ان پہ مقدمات ہیں, بقول ان کے جو مقدمات ہیں وہ جھوٹے ہیں. اگر صاحب اگر ایک لیڈر جو ہے اپنے آئین پہ یقین نہیں رکھتا, عدالتوں پہ یقین نہیں رکھتا, تو ایک عام آدمی جو ہے اگر عمران خان صاحب پر جھوٹے مقدمے میں تو گرفتاری دے, ڈر کس بات کا. لیکن اگر ہمیں تھوڑا سا بتائیے گا, کیا جو ہماری لیڈرشپ ہے اس کو یقین نہیں ہے کہ ہمیں عدالتوں سے انصاف نہیں ملے گا؟ کیا ان کو یقین نہیں ہے عدالتوں میں کیوں نہیں پیش ہوتے؟ پھر یہی نکلتا ہے نتیجہ کہ جیسا کہ ہمیں اپنی عدالتوں پہ یقین نہیں ہے, آئین بنانے والے بھی ہم خود ہیں, آئین کو توڑنے والے بھی خود ہیں. جو سزا تھوڑا سا اس پہ بھی آپ بتا دیجیے گا. دیکھیں شاہد بھائی, یہ آپ خود سے نام لے کے پرزیوم کر رہے ہیں کہ اس نے کہا مجھے, خان صاحب نے کہا مجھے عدالتوں پہ یقین نہیں ہے, ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. اگر ہے تو غلط ہے. چوہدری صاحب میں نے یہ نہیں کہا کہ خان صاحب, میں نے یہ کہا کہ چوہدری صاحب اگر عمران خان صاحب کو لگتا ہے کہ مجھ پر مقدمات جو وہ جھوٹے ہیں, مجھے عدالتوں میں پیش ہو کے اپنی سچائی جو ہے وہ بیان کرنی چاہیے. ہمیں عدالتوں کا احترام ہمیں بنانا چاہیے, پوری دنیا کو, پورے پاکستان کی عوام کو پیغام دینا چاہیے کہ جو ہمارے عدل کرنے والے لوگ ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے. جی ایسے ہی ہے. دیکھیں یہ تو ان کی اب لیگل ٹیم ہے جو ڈیسائیڈ کرے گی, لیکن ہمیں کسی کے بارے میں ایسے پرزیوم نہیں کرنا چاہیے. جو ہے نا وہ قانون کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے, انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے, لا اینڈ انفورس ایجنسیوں کو جو آرڈر ملے اس کے اوبے کرنا چاہیے. بہت شکریہ شاہد خان, بہت شکریہ صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, آپ کا بہت شکریہ. آپ نے قانونی جو ہے آئین اور قانون کے بارے میں بتایا, اور ہم نے جانا بھی ہمارا آئین اور قانون کیا کہتا ہے. بہت شکریہ چوہدری صاحب آپ کا, آپ نے ہمیں پروگرام میں ٹائم دیا. جی ناظرین, جیسا کہ چوہدری صاحب نے بھی یہی بتایا کہ لا اینڈ آرڈر پہ جو امپلیمنٹ ہے وہ ہونا چاہیے, اور ہماری عدالتیں, ہمارا آئین جو ہے وہ ہمارا فخر ہے, اور ہم اپنی عدالتوں پہ, اپنے آئین پہ یقین رکھتے ہیں. اور جو عدالتیں ہوتی ہیں وہ انصاف کے لیے ہوتی ہیں, انصاف کا کٹہرہ جو ہے ہمارا بڑا مضبوط ہے, اور ہمیں بھی یہی پیغام دینا چاہیے. اس وقت جو ہے عوام جو ہے وہ پریشان ہے مہنگائی کی وجہ سے. اس وقت جو حکومت ہے وہ عوام کو ڈلیور نہیں کر پا رہی. بہرحال
ہم یہی کہیں گے کہ جو ہمارے ادارے ہیں وہ ہمارا حسن ہے اور ہمیں اپنے اداروں کی جو ہے احترام کرنا ضروری ہے. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا ہمارے اس ملک میں جو طاقتور ہے اس کے لیے جو قانون ہے وہ بڑا نرمی رکھتا ہے, لیکن ایک عام آدمی جو ہے وہ جب اس پہ قانون لاگو کیا جاتا ہے تو اس کو اس پہ امپلیمنٹ بھی کروایا جاتا ہے اور اس پر عمل درآمد بھی بڑی تیزی کے ساتھ کروایا جاتا ہے. لیکن اللہ کرے اس ملک کا نظام عدل سب کے لیے برابر ہو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد